अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान में हुकूमत साजी को एक पुलसरात बना दिया गया है। एक प्लान तरीके से अफवाह साजी और झूठे बयानिए पिछले चंद साल से अवाम को गुमराह और कंफ्यूज करने के लिए लॉन्च किए गए और आज भी अफवाह साजी अपने अरूज पर है। मैं 5th जनरेशन वॉरफेयर पर अक्सर बात करता रहा हूं और करता रहूंगा क्योंकि हमारी नाम नेहाद पढ़ी लिखी लॉट इस अफवाह साजी का बहुत बुरे तरीके से शिकार है। इन गरीबों को पता ही नहीं है कि इनके साथ क्या हो रहा है। मुझे सुबह शाम मुख्तलिफ फोरम्स पर PTI वाले पटवारी और नून लीग वाले यूथिया के नाम से नवाजते रहते हैं। कुछ कहते हैं कि जनाब GHQ से तुम्हें प्लॉट मिल गया या नहीं, और कुछ जियाले कहकर अपना गुस्सा निकाल लेते हैं। मगर मैं भी पाकिस्तान फर्स्ट के स्लोगन पर डटा रहूंगा अपनी आखिरी सांस तक। पाकिस्तान में सदर मुमलिकत से लेकर नीचे रेडी वाले तक ने किसी ना किसी सियासी जमात के लीडर को अपना देवता बनाया हुआ है और वो उसकी परस्तिश में मसरूफ है। पाकिस्तान की तारीख उठाकर देखें कि कभी भी हारने वाली सियासी जमात ने इंतखाबात को कबूल नहीं किया। इस दफ़ा नया सिर्फ ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अफवाह साजी की फैक्ट्रियाँ वेल टक्ड इन हैं और हिंदुस्तान का प्रोपेगेंडा भी इस बहती गंगा में हाथ धो रहा है। रोज़ाना की बुनियाद पर झूठ, फ्रॉड और नफरत सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही है। पाकिस्तान में अब से चंद घंटों के बाद नेशनल असेंबली का सेशन कन्वीन होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इंडियन मीडिया अपना पूरा जोर लगाने में मसरूफ है कि किस तरह और किस तरह इस हुकूमत साजी को बदनाम किया जा सकता है। 80 सीटों पर धांधली का इल्जाम लगाने वालों में से सिर्फ 25 लोग इलेक्शन कमीशन ट्रिब्यूनल्स में गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वेबसाइट पर सिर्फ 2 हलकों के फॉर्म 45 अपलोड हुए हैं, मगर बयानिया ये कि ये इलेक्शन पाकिस्तान का सबसे ज्यादा रिग्ड इलेक्शन है। ओजी अवाम बहुत बड़ी तादाद में वोट डालने के लिए निकली, मगर जब नंबर्स देखे जाएं तो 3.9% कम लोगों ने वोट डाला 2018 के इलेक्शन के मुकाबले में। नई आने वाली हुकूमत ने कांटों का एक रास्ता इख्तियार किया है और उन्हें इस चीज़ का बहुत अच्छी तरह इदराक है कि ये उनके लिए आखिरी मौका है डिलीवर करने का। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि IMF इमरान खान का ख़त मिलने के बाद पाकिस्तान के साथ क्या करने जा रही है। जी अहमद। जी राना साहब, सिचुएशन ये है कि हुकूमत ने जब तनख्वाहें देनी होती है ना मुलाजमिन को, 12 महीने 11 महीने वो तनख्वाहें देनी होती, उसके लिए वो कर्जा लेती है और वो कर्जा स्टेट बैंक नॉर्मली देता है। अगर वो कर्जा प्राइवेट बैंकों से लें तो उसके ऊपर तकरीबन उनको इस वक्त जो रेट है शरह सूद के हिसाब से वो 20-22% पड़ता है। जब स्टेट बैंक से गवर्नमेंट कर्जा लेती है तो वो मिला के जो मजमूई तौर पर स्टेट बैंक का बाकी अमूर में मामलात होते हैं उन तमाम में हुकूमत को 0% पे पड़ता है, यानी ज़ीरो, यानी जितने पैसे दिए उतने ही उन्होंने वापस करने होते हैं। और इस सिचुएशन में जो कि IMF की कंडीशन है कि आपने हर सूरत में प्राइवेट बैंकों से लेने, आप गवर्नमेंट से नहीं ले सकते, थोड़ी परसेंट आप गवर्नमेंट से स्टेट बैंक से ले सकते हैं। बाकी जितना गवर्नमेंट कर्जा लेती है साल की पूरी तनख्वाहें जो है वो कहीं, और बाकी अखराजात भी, तनख्वाहें भी हैं, तरक्याती अखराजात भी हैं, सूबों को भी देने, वो मिला के 20% के हिसाब से आजकल की जो इस वक्त की सिचुएशन है उसमें कोई ना 1000 अरब रुपए के करीब सिर्फ सूद की अदायगी बनती है लोकल बैंकों को। और बैंकों के जो MDs वगैरह हैं इस वक्त अपने आप को जो बोनस देते हैं साल के एंड पे, कोई 40 करोड़ देता है, कोई 60 करोड़ देता है, कोई 20 करोड़ देता है। ये सिर्फ बोनस है, तनख्वाह अपनी है। जो साल की वो तनख्वाह लेते हैं ना 5-5, 7-7 करोड़, वो अपनी जगह पे, ये बोनस अलग होता है। 60-60 करोड़ तक बोनस इस वक्त दे रहे हैं CEO बैंकों के अपने आप को। अब अर्ज करने का मकसद यह है कि IMF की ये कंडीशन IMF को भी पता है
انہوں نے یہ کنڈیشن لگا کہ حکومت کو بالکل سکویز کر دیا ہوا. پھر انہوں نے کہا بجلی اور گیس کے بل بھی بڑھاؤ کہ تمہارا بجٹ ہی بیلنس نہیں ہوتا. اس صورت میں تباہی ساری کی ساری آئی ایم ایف کی پیدا کرتا ہے، اور لوگ چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں. صرف پاکستان کی ایک ایلیٹ کلاس ہے جو اکنامک ماڈلنگ انہوں نے اس طریقے سے پڑھی ہے، وہ کہتے ہیں آئی ایم ایف کے بغیر گزارا نہیں، ڈالر کے بغیر تو ہمارا گزارا نہیں، ہم تو مر جائیں گے، بھوکے مر جائیں گے. جبکہ چائنا کی سپورٹ کی آپ کو حاصل ہے، سعودی عرب کی بھی سپورٹ حاصل ہے، جس سے آئی ایم ایف نے منتیں کروا دی، ناخن لکیریں لگوا دی. اسی شہباز شریف صاحب نے کہا تھا آئی ایم ایف نے ہماری ناخوں سے لکیریں نکلوا دی ہیں. تو اسی آئی ایم ایف کو جب خان صاحب خط لکھتے ہیں تو اس کسی ایسی سوچ کے بغیر کہ کب تک ہم امریکہ اور آئی ایم ایف کے غلامی اور ان کو ذہنی شکنجوں میں جکڑے رہیں گے. امریکہ نے بھی ایک بہانہ ڈھونڈا ہوا ہے اور کوئی طریقہ قابو نہیں آیا، تو انہوں نے آئی ایم ایف کو ہم پہ لگا دیا، اور آئی ایم ایف نے وہ رگڑا لگایا ہے پچھلے 7-8 سالوں سے، ہمیں وہ ذلیل کیا ہے کہ اگین میں شہباز شریف صاحب کا ورڈ ریپیٹ کرتا ہوں کہ ہمیں ناکوں چنے چبوا دیے. یہ تو آئی ایم ایف نے ہمارے ساتھ کیا. اب ہم آئی ایم ایف کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ ہم اس وقت آئی ایم ایف کو اپنا مالک سمجھ رہے ہیں، اور ہم ان سے درخواست کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے الیکشن کی جو ہے نا 30% وہ کروا دیں جو خان صاحب نے خط میں لکھا. میرا خیال ہے شہباز شریف صاحب، نواز شریف صاحب، عمران خان صاحب اور باقی جتنے سیاستدان ہیں، ان کو اس حوالے سے بہت احتیاط کرنی چاہیے کہ ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں. ان امریکن چور لٹیرے، رانا صاحب آپ امریکہ میں رہتے ہیں، معذرت کے ساتھ جتنے بھی امریکن ہمارے آقا ہیں آئی ایم ایف سمیت، ان سے ہمیں جان چھڑانی ہوگی. جس ملک نے جان چھڑائی نا، ملیشیا نے نکال دیا تھا ساؤتھ ایشین کرائسس کے بعد، انڈونیشیا نے نکال دیا تھا. اس کے بعد سے وہ ملک ترقی پہ بھی ہیں اور سکون میں بھی ہیں. مڈل ایسٹ میں کوئی آئی ایم ایف نہیں ہے، وہ بھی سکون میں. معذرت کے ساتھ آئی ایم ایف سے ہمیں جان چھڑانی ہوگی، امریکہ سے بھی. جی رانا صاحب، اگر ہم آئی ایم ایف یا امریکہ کو خط لکھ کر یہ کہیں کہ آئیے ہمارے الیکشنز کو دیکھیں کہ یہ ٹھیک ہیں یا نہیں، میں ذاتی طور پر اس بات کو، اس ایکٹ کو اچھا نہیں سمجھتا. عمران خان صاحب کے خط میں کہا گیا ہے کہ پاکستان کے ووٹس کا آڈٹ کیا جائے، اور آئی ایم ایف اس میں کیا کردار ادا کرے گا؟ وہ پاکستان کی ووٹ بینک کا آڈٹ کیسے کرے گا؟ بہرحال میری سمجھ سے یہ باتیں باہر ہیں. آئی ایم ایف جب بھی کسی ملک کے ساتھ کسی پروگرام میں جاتا ہے تو وہ اس ملک کی تمام سیاسی جماعتوں سے ملتا ہے اور ان کا پوائنٹ آف ویو لیتا ہے اس پروگرام کے بارے میں، اور یہ ان کی ایک ٹریڈیشن ہے، ان کی ایک روٹین ہے. جب آخری دفعہ آپ کو یاد ہو کہ آئی ایم ایف والے عمران خان صاحب سے ملے تو عمران خان صاحب کی پروپیگنڈا فیکٹریوں نے کہا کہ جناب خان سے تو وہ اجازت لینے آئے ہیں کہ ان کو پیسے دیں یا نہیں دیں. حالانکہ آئی ایم ایف والے ہمیشہ ایسا ہی کرتے ہیں. وہ اپنی ایک سٹاف رپورٹ مرتب کرتے ہیں اپنے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے لیے کہ وہاں کی سیاسی جماعتوں کا اس پرٹیکولر پروگرام کے بارے میں کیا پوائنٹ آف ویو ہے. آئی ایم ایف کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں وہ لوگ بیٹھتے ہیں جن کی لارجسٹ شیئر ہولڈنگ ہوتی ہے آئی ایم ایف کے اندر، اور وہ لوگ جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہمیں عمران خان صاحب نے شعور دیا. میں ان شعور والے لوگوں کو کچھ بتانا چاہتا ہوں کہ جناب آئی ایم ایف میں امریکہ کی 17 سے 20% تک شیئر ہولڈنگ ہے، اور عمران خان صاحب بیسیکلی امریکہ جس کو وہ اس بات کا ذمہ دار سمجھتے ہیں کہ جناب ان کی حکومت گرانے میں امریکہ نے سازش کی، امریکہ نے مداخلت کی، وہ اسی امریکہ کو، اسی آئی ایم ایف کو کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارے ملک میں مداخلت کرو، مجھے دھاندلی کے ذریعے وزیر اعظم بننے نہیں دیا جا رہا. ایک شعر مجھے یاد آیا، تم فریب بیچنے آئے ہو شہر میں، تم فریب بیچنے آئے ہو شہر میں، کوئی شعور بیچ کے کب کا چلا گیا. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.